اللہ تعالیٰ کا ذکر جتنی محبت سے کی جائے گی اتنی اللہ تعالیٰ کی محبت دل میں آئے گی، لہذا اللہ تعالیٰ کی ذکر کو ایسی صورت میں ایسی آواز میں نہ کریں جس سے اللہ تعالیٰ کی ذکر کی ناقدری، اللہ تعالیٰ کی ذکر سے لوگوں کے متنفر ہونے اور اللہ تعالیٰ کی ذکر کی بے ادبی ہو. ادب سرا جو اللہ تعالیٰ ذکر کرے، دیر محبت سے رہ کرے، جتنا محبت توسو محبت سے ذکر کرے اغمر بے توسو پزرون کے جا اللہ تعالیٰ محبت ردرمی جا اللہ تعالیٰ ذکر دسی مکرے چھپا غی کی جا اللہ تعالیٰ دنوں بے دبی میری آواز سے اپنی آوازوں کو انچیرے کریں، میں آواز میں اخبل اوزنا نہ اوچھتا ہے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلا آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. يا لطيفا بخلقي، يا عليما بخلقي، يا خبيرا بخلقي، ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض، نسألك أن تحيي قلوبنا وأن تنظر صدورنا بنور معرفتك أبدا سرمدا. يا الله يا الله يا الله لا إله إلا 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 الله لا محبوب إلا الله لا إله إلا الله
لا مثله إلا الله، لا إله إلا الله، لا مثله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، إلا الله، لا إله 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 إلا الله، محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. ہو جائے اگر ساری خدائی کو مخالف، کافی ہے اگر ایک اللہ میرے لیے ہے، توحید تو یہ ہے کہ مولا حشر بک دے یہ بندہ دو عالم سے خفا نہیں ہے، یہ بندہ ظالم سے لڑا میرے لیے ہے. محمد رسول الله. ذکر دنیا کر کتے کا، ذکر مولا کر کے دیکھ، ذکر دنیا کر کتے کا، فکر عقبا کر کے دیکھ، کون کس کے کام آیا، کون کس کا ہے ہوا، سب کو اپنا کر کے دیتا، رب کو اپنا کر کے دیکھ، خواہشوں کے پیچھے پڑ کر اب میرا کچھ سوچ لے، نفس کو راضی کر کے دیکھا، رب کو راضی کر کے دیکھ، عشق فانی کر کے دیکھا، عشق باقی کر کے دیکھ، چھوڑ کر اب سارے ذکر، ذکر اللہ کر کے دیکھ. اللہ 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 اللہ
انداز میں پکارے کہ جیسا کوئی شخص اسمان سے گر رہا ہو یا پانی میں ڈوب رہا ہو اور اس کے خیال میں جتنے سہارے ہوتے ہیں وہ تمام سہارے دم توڑ جائیں ابھی دائیں بائیں ہر طرف دیکھتے ہیں کوئی سہارا نہیں ہوتا اس وقت اس کے دل میں ایک سہارا ہوگا وہ اللہ کا ہوگا تو جب آپ اللہ تعالی کا نام مبارک ایسا لے لو تو اللہ تعالی تمہیں کبھی بھی محروم نہیں فرمائے گا بشرط یہ کہ وہ وقت تمہارے آخری وقت میں غرغرے کا وقت نہ ہو اللہ تعالیٰ تو نہیں بولے گا جس طرح بولے گا اللہ تعالیٰ کا داسی جو اللہ نام آخر ہے میں کہ سنگی و سواب کہ اسمان نہ اور پریوزی جوز کی سپوردہ جوز موافشو کجا رلاشو یا ربو کی دبیجی دالی دوری وقت ابر اما سہارا دچی ذکر ایج داب وشی داب وکی داب وکی کار نکیجی ما غطا امکی دا چپو کم سوس سرا کم یقین سرا اخبر رب تو ایج اللہ تم اس باش کا تکا دا سی دو سرا خدا سی کو سوس سرا دا سی دی ہر طرف میں کٹشی دی اللہ رب العالمین جل جلالہ تو ایچ اللہ دی اللہ رب العالمین دی جو لیکن نخلی کئی دا جو دا اللہ رب العالمین جل جلالہ ادھر ضرورت بپر کئی بازی ودا مانو رجلی چی داغا چی دن تروی نشی بدو ترتیب سے روی نشی دا اسم عظم دا باز سفیان لکھا ہے علماء نے لکھا ہے کہ جو اس طرح اللہ جل شانہ کا نام لے لے تو اللہ رب العلی اسم عاظم ہے یا من لیس منہ مجیر یا من لیس منہ مجیر بعفوک من عذابک استجیر انا العبد المقر بكل ذنب وانت سيد مولى الغفور فمن
عذبتني فبسوء فعلي فإن عذبتني فبسوء فعلي وإن تغفر فأنت بي جدير. Allah, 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 Allah.